بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص کسی ایسے مریض کی عیادت کرے جس کی موت کا وقت ابھی قریب نہ آیا ہو اور اس کے پاس 7 مرتبہ یہ دعا پڑھے، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، میں عظمت والے اللہ جو عرش عظیم کا رب ہے سے دعا کرتا ہوں کہ وہ تمہیں شفا دے، تو اللہ اسے اس مرض سے شفا دے دے گا.